أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة ولتصغى صدق الله العظيم آپ نے سورة الانعام کی آیت نمبر 111 تا 113 کی تلاوت سماعت فرمائی اب اس کا ترجمہ سنیے شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے اور اگر ہم ان پر فرشتے بھی اتار دیتے اور مردے بھی ان سے گفتگو کرنے لگتے اور ہم سب چیزوں کو ان کے سامنے لا موجود بھی کر دیتے تو بھی یہ ایمان لانے والے نہ تھے الا ماشاءاللہ بات یہ ہے کہ یہ اکثر نادان ہیں اور اسی طرح ہم نے شیطان صفت انسانوں اور جنوں کو ہر پیغمبر کا دشمن بنا دیا تھا وہ دھوکہ دینے کے لیے ایک دوسرے کے دل میں ملمع کی باتیں ڈالتے رہتے تھے اور اگر تمہارا پروردگار چاہتا تو وہ ایسا نہ کرتے تو ان کو اور جو کچھ یہ افترا کرتے ہیں اسے چھوڑ دو اور وہ ایسے کام اس لیے بھی کرتے تھے
کہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے دل ان کی باتوں پر مائل ہوں اور وہ انہیں پسند کریں اور جو کام وہ کرتے تھے وہی کرنے لگیں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج میں آپ کے سامنے ساتویں پارے کا خلاصہ اور تفسیر پیش کروں گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ۔ یہ ساتویں پارے کی پہلی آیت ہے۔ پچھلے پارے میں اختتام میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ عیسائیت اسلام کے سب سے زیادہ قریب ہے اور اس کی وجہ بیان کی کہ ان میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو تکبر نہیں کرتے۔ اس پارے کی ابتدا میں انہی لوگوں کی کچھ صفات بیان کی گئی ہیں۔ فرمایا کہ ان اہل کتاب میں بہت سے ایسے ہیں کہ جب یہ رسول کے کلام، رسول پر جو کلام نازل ہوا ہے اس کو سنتے ہیں، ترا اعینہم تفیض من الدم، تو یہ کلام ان کے دل میں ایسے اترتا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ان کی آنکھوں سے آنسو بہے چلے جا رہے ہوتے ہیں۔ مما عرفوا من الحق، اس لیے کہ یہ حق کو پہچان جاتے ہیں۔ ان کو قرآن کا برحق ہونا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، اللہ کا سچا رسول ہونا سمجھ میں آ جاتا ہے۔ اور پھر ان کی زبان سے کیا الفاظ نکلتے ہیں، یہ کہتے ہیں ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین، اے اللہ ہم ایمان لائے، تو ہمیں بھی ان گواہوں میں شامل فرما لے۔ وما لنا لا نؤمن باللہ وما جاءنا من الحق، اور ہمیں کیا ہو گیا کہ ہم اللہ پر ایمان نہ لائیں اور جو حق ہمارے پاس پہنچ چکا ہے ہم اس پر ایمان نہ لے کر آئیں۔ وَنَطْمَعُ أَن يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ، ہم اللہ سے امید رکھتے ہیں کہ اللہ ہمیں بھی نیک لوگوں میں شامل کر لے گا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ اس کے بدلے میں جنات تجری من تحتها الانہار، ان کو ایسے باغات میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، خالدین فیہا، جس میں یہ ہمیشہ رہیں گے، وذالک جزاء المحسنین، اور یہی نیک لوگوں کی جزا ہے۔ اس پارے کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے قسم کا کفارہ بھی بیان کیا، فرمایا کہ جو شخص اپنی قسم کو توڑ دے، فکفارتہ اطعام عشرتی مساکین، تو اس کا کفارہ کیا ہے کہ مساکین کو کھانا کھلانا ہے درمیانی درجے کا، یا دس غریبوں کو لباس پہنانا ہے۔ فمن لم یجد، جو لباس پہنانے کی طاقت نہیں رکھتا یا غریبوں کو کھانا کھلانے کی طاقت نہیں رکھتا، فصیام ثلاثۃ ایام، تو اس کے ذمے پھر تین روزے رکھنا ہے، ذالک کفارۃ ایمانکم، فرمائے یہ تمہاری قسموں کا کفارہ ہے، اذا حلفتم، جب تم قسم اٹھاؤ، واحفظوا ایمانکم، لیکن اپنی قسم کی حفاظت کیا کرو، قسم کھا کے توڑا مت کرو۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے شراب اور جوئے کی حرمت کو بہت ہی صراحت سے بیان کیا۔ یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان، اے ایمان والو، شراب اور جوئے کی جتنی قسمیں ہیں یہ سب ناپاک ہیں، شیطان کے عمل میں سے ہیں، فاجتنبوہ، لہذا تم ان سے اجتناب کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے مشرکین کے اس عمل کو بھی باطل قرار دیا کہ وہ بتوں کے نام پہ جانور کو چھوڑا کرتے تھے اور پھر ان جانوروں کو حرام سمجھا کرتے تھے۔ ما جعل اللہ من بحیرۃ ولا سائبۃ ولا وصیلۃ ولا حام، فرمائے یہ بحیرہ، سائبہ، وصیلہ اور حام، یہ مختلف انواع کے جانور تھے جن کو انہوں نے نام دیے ہوئے تھے، یہ تمہارے اپنے گڑے ہوئے نظریات ہیں۔ اللہ تعالیٰ جس چیز کو حلال کرے وہ تمہارے لیے حلال، اور جس چیز کو اللہ حرام کہے وہ تمہارے لیے حرام ہے۔ حلال و حرام کرنے کا اختیار صرف اور صرف اللہ کی ذات کو ہے۔ اس صورت میں چونکہ چھٹے پارے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ اہل کتاب کو خاص طور پر خطاب کیا جا رہا ہے، تو ساتویں پارے میں بھی سورہ مائدہ کے اختتام میں اہل کتاب ہی کو زیادہ تر مخاطب بنایا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ ابن مریم کو بھی معبود بنایا، اللہ تعالیٰ عیسیٰ ابن مریم کو بھی قیامت کے دن عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کریں گے اور ان سے پوچھیں گے، یا عیسیٰ ابن مریم اذکر نعمتی علیک وعلی والدتک، اے عیسیٰ تو یاد کر میری ان نعمتوں کو جو میں نے تجھ پر اور تیری ماں پر کی، اور کیا کیا میں نے نعمتیں کی، اذ ایتک بروح القدس، میں نے روح القدس یعنی جبریل کے ذریعے تجھے
تقویت دی تھی، تکلم الناس فی المہدی و کہلا، تو لوگوں سے ماں کی گود میں بھی ہم کلام ہوا کرتا تھا اور ادھیڑ عمر کو پہنچنے کے بعد بھی لوگوں سے ہم کلام ہوتا تھا، میں نے تجھے حکمت، تورات اور انجیل سکھائی، اور تو پرندوں میں جان ڈال کر ان کو پھونک مارتا تھا تو وہ پرندے زندہ ہو کے اڑ جایا کرتے تھے، تبری الاکمہ والابرسا، کوڑ کے مریض اور برس کے مریض کو تیرے ہاتھ سے شفا مل جایا کرتی تھی، اور تخرج الموتا بإذنی، مردوں کو تو میرے حکم سے زندہ کر دیا کرتا تھا، اور میں نے تجھے یہودیوں کے ہاتھوں قتل ہونے سے بچا لیا۔ تو ان نعمتوں کے سلے میں، یعنی اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم عیسیٰ ابن مریم سے بھی سوال کریں گے، اگر عیسیٰ ابن مریم معبود ہوتے تو کل قیامت کے دن اللہ کے سامنے ان نعمتوں کے جوابات کی ذمہ داری عیسیٰ ابن مریم کے کندھوں پر نہ ہوتی۔ اور اللہ فرماتے ہیں کہ ہم عیسیٰ ابن مریم سے یہ بھی سوال کریں گے، اذ قال اللہ یا عیسیٰ ان انت قلت للناس اتخذونی وامی الہین من دون اللہ، کیا تو نے لوگوں کو یہ بتایا تھا کہ اللہ کو چھوڑ کر مجھے اور میری ماں کو تم معبود بنا لینا؟ اللہ فرماتے ہیں عیسیٰ ابن مریم اعلان کریں گے، اے اللہ، ما قلت لهم الا ما امرتنی بھی، میں نے ان لوگوں سے صرف وہی بات کی جس کا تو نے مجھے حکم دیا، اور کنت علیہم شہیدم ما دمت فیہم، جب تک میں ان کے درمیان موجود تھا، ان کے حالات کو جانتا تھا، فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیہم، جب تو نے مجھے وفات دے دی یا مجھے اٹھا لیا تو پھر تو ان کے حالات کو زیادہ بہتر جانتا تھا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام ان اہل کتاب سے برات کا اعلان کریں گے، اور صاف طور پر یہ اعلان کر کے کہیں گے کہ میں نے ان کو نہیں کہا کہ تم میری عبادت کرو، یہ ان کا اپنا گڑا ہوا نظریہ اور گڑا ہوا فلسفہ ہے۔ اسی پر اللہ تعالیٰ نے اس سورہ نساء کو ختم کیا، اس کے بعد سورہ انعام ہے۔ سورہ انعام کا جو زیادہ تر حصہ ہے وہ بھی توحید کے بیان پر ہے، الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض، اللہ فرماتے ہیں کہ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے آسمان اور زمین کو بنایا، وجعل الظلمات والنور، جس نے اندھیروں کو اور روشنی کو بنایا، ثم الذین کفروا بربہم یعدلون، ایسا طاقتور بادشاہ جس کا کوئی ہم مثل نہیں، کوئی نظیر نہیں، لیکن لوگوں نے ظلم کیا کیا، الذین کفروا بربہم یعدلون، جو کافر لوگ ہیں انہوں نے اسی معبود جیسے خداؤں کو اب تراشا اور ان کی عبادت شروع کر دی۔ آگے اللہ تعالیٰ نے جو لوگ بھی اسلام کے منکر ہیں، اللہ کی تعلیمات کے منکر ہیں، ان کو دھمکی دی ہے، الم یرو کم اہلکنا من قبلہم من قرن مکناہم فی الارض، فرمایا تم سے پہلے بہت سی امتیں بڑی طاقتور گزری ہیں جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی، دیکھو ان کا انجام کیا ہوا، تو تم اپنی طاقت، اپنی سائنس، اپنی ٹیکنالوجی پر گھمنڈ مت کرو، اگر تم اللہ اس کے رسول کے حکام کو نہیں مانو گے تو تم بھی اسی طرح ہلاکت کا شکار ہو سکتے ہو۔ مشرکین یہ کہا کرتے تھے کہ جبریل وحی لے کر آتے ہیں، ہم ایسی کتاب آسمان سے اترتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں جس کو ہم اپنے ہاتھوں سے چھوئے پھر ہم یقین کریں گے۔ اللہ نے اس کا جواب دیا، وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ فَلَمَسُوهُ بِأَيْدِيهِمْ لَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ، فرمایا اگر ہم کتاب کاغذوں میں نازل کر دیں اور یہ اپنے ہاتھ سے چھو کے بھی دیکھ لیں تو یہ اس کو جادو قرار دیں گے، جس کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے اور جس نے قسم اٹھائی ہوئی ہے کہ سیدھے راستے کو فالو نہیں کرنا، آپ اس کے سامنے معجزات کے انبار بھی لگا دیں گے تو وہ ایمان نہیں لائے گا، وہ اس کو جادو کہہ کر ٹال دے گا اور جادو کہہ کر مسترد کر دے گا۔ آگے ارشاد فرمایا کہ جن لوگوں کو یہ معبود بنا کر پوج رہے ہیں اللہ کے سوا، جن کی عبادت کر رہے ہیں، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کو ان معبودوں سمیت جہنم کی آگ میں داخل کرے گا۔ وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا أَيْنَ شُرَكَاؤُكُمُ الَّذِينَ كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ، اور اللہ کہے گا تمہارے وہ معبود کہاں ہیں جن کی تم عبادت کیا کرتے تھے، اور وہ معبود ان کی مدد سے قیامت کے دن دستبرداری کا اعلان کر دیں گے۔ آگے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، قَدْ خَسِرَ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِلِقَاءِ اللَّهِ، جو لوگ بھی آخرت کے منکر ہیں، تحقیق وہ خسارے میں پڑ گئے، خسارے میں چلے گئے، چونکہ آخرت کا عقیدہ ہی انسان کو گناہوں سے باز رہنے پر مجبور کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهْوٌ، یہ وہ زندگی، وہ حیات، وہ زندگی جس میں پڑ کر، جس کی رنگ للیوں میں پڑ کر تم آخرت سے غافل ہو رہے ہو، تو یہ حیات محض ایک لہو و لعب کی زندگی ہے، اس قابل نہیں ہے کہ اس کو آخرت پر ترجیح دی جائے۔ تفسیر کا ہمارا یہ سلسلہ جاری ہے، ایک وقفے کے بعد انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملتے ہیں۔ آئیے اس رمضان ہم یہ عہد کرتے ہیں کہ اسلام، پاکستان، انسانیت اور اس کے لیے جو کچھ بھی کر سکتے ہیں وہ کریں، اپنا حصہ ڈالیں
اور یہ عہد مکمل کریں نہ صرف اس رمضان میں بلکہ پورے سال پوری زندگی۔ ناظرین ساتویں پارے کا خلاصہ اور تفسیر بیان کر رہا تھا میں، اس سلسلے کو ہم دوبارہ شروع کرتے ہیں۔ قل ارائیتم ان اخذ اللہ سمعکم و ابصارکم و ختم علی قلوبکم من الہ غیر اللہ یاتیکم بی۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ تم یہ بتاؤ کہ اگر اللہ تعالیٰ تمہارے کانوں سے سننے کی صلاحیت کو چھین لے، تمہاری سماعت کو چھین لے، تمہاری آنکھوں سے بینائی چھین لے، اور تمہارے دلوں پر مہر لگا کر اس میں سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت کو ختم کر دے، من الہ غیر اللہ یاتیکم بی، تو ہے کوئی اللہ کے علاوہ جو ان قوتوں کو بحال کرے، ان صلاحیتوں کو دوبارہ لوٹائے۔ اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں ڈرایا ہے کہ جس رب کی عبادت اور جس رب کی اطاعت کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے وہ بہت طاقتور ہے، وہ اس لائق ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے، اس کے عذاب سے ڈر کر اور اس کی قدرت اور طاقت سے متاثر ہو کر۔ مشرکین نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب الٹے سیدھے معجزات کے مطالبے کرتے تو بسا اوقات تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ معجزے دکھائے ہیں، جیسے کہ چاند کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی کا اشارہ کیا تو چاند دو ٹکڑے ہو گیا، لیکن بسا اوقات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ حکم دیتے کہ آپ ان کو بتا دیجئے کہ میں بشر ہوں، میں کوئی ماورائی طاقتیں لے کر نہیں آیا۔ قل لا اقول لکم ان لا اقول لکم قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب، اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں تم سے یہ نہیں کہتا کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں، اور نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں غیب کا علم جانتا ہوں، ولا اقول لکم انی ملک، اور نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں کوئی فرشتہ ہوں، مجھ سے وہ ان چیزوں کا مطالبہ کرو جس کا میں دعویٰ کر رہا ہوں، میں اللہ کا رسول ہوں، میں اللہ کا پیغام لے کر تمہاری طرف آیا ہوں، ایسے ماورا باتیں جو اسباب کے درجے میں ممکن نہیں ہیں ان چیزوں کا مجھ سے مطالبہ مت کرو، اور میں تمہیں ببانگ دہل ایک اعلان تمہارے سامنے کر رہا ہوں، وہ کیا ہے؟ ان اتبعوا الا ما یوحى الی، میں جن باتوں کا تمہیں حکم دے رہا ہوں میں خود اپنے آپ کو بھی ان باتوں کا اتنا ہی پابند سمجھتا ہوں، مجھ پر جو وحی نازل ہو رہی ہے میں خود اس وحی پر عمل کرنے کا اپنے آپ کو مکلف سمجھتا ہوں، لہذا ایسا نہیں ہے کہ میں تمہیں تو حکم دے رہا ہوں کہ یہ اعمال اختیار کرو اور اپنے آپ کو اس سے مستثنا کر رہا ہوں، چونکہ میں اللہ کا بندہ ہوں۔ مشرکین یہ بھی کہا کرتے تھے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں میں غریب طبقہ زیادہ ہے، مالدار لوگوں کو شرم آتی ہے ان غربا اور مساکین کے ساتھ بیٹھتے ہوئے۔ تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تنبیہ فرمائی، فرمایا وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهًا، کہ ان مالداروں کے کہنے پر اے نبی آپ ان غربا اور مساکین کو اپنی محفل سے نہیں ہٹا سکتے، آپ کی دعوت پوری دنیا کے لیے عام ہے، امیر کے لیے بھی اور غریب کے لیے بھی، جس دولت مند شخص کو، قوم کے جس وڈیرے، جس سردار کو ان غریبوں کے ساتھ بیٹھ کر آپ کی بات سنتے ہوئے شرم آتی ہے تو اس کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے، آپ اس تک اپنی دعوت کو پہنچانے کے لیے ان غربا اور مساکین کو اپنی محفل سے دھتکار نہیں سکتے۔ ما علیک من حسابہم من شیء وما من حسابک علیہم من شیء، اور آگے یہ بھی فرمایا کہ جو غربا اور مساکین آپ کی دعوت پر لبیک کہہ رہے ہیں، نہ صرف یہ کہ آپ ان کو اپنی مجلس سے دھتکار نہیں سکتے بلکہ آپ ان کو مزید خوشخبریاں سنائیے، وہ کیا ہے؟ وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ، جب بھی ایمان والے آپ کی مجلس میں حاضر ہوں تو آپ ان کو کہیے کہ تم پر سلامتی ہو، كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَىٰ نَفْسِهِ الرَّحْمَةَ، تمہارے رب نے اپنے اوپر تمہارے لیے رحمت کو لکھ لیا ہے، فرض کر لیا ہے، وہ رحمت کیا ہے؟ انہ من عمل منکم سوء بجہالت، تم میں اگر کسی شخص سے کبھی غلطی سے کوئی گناہ ہو گیا، ثم تاب من بعدہ، اور اس نے اللہ کے دربار میں توبہ کر لی، وہ اصلح، اور آئندہ کے لیے اصلاح احوال کر لیا، فانہ غفور الرحیم، تو اللہ غفور بھی ہے رحیم بھی ہے، وہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ یہ حکم دیا گیا کہ ان اہل ایمان کو آپ خوشخبری سنائیں، اپنی مجلس سے دھتکارنے کی آپ کو ان اہل ایمان کو اجازت نہیں ہے۔ سورت میں اور اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنے والد کے ساتھ مکالمہ اور آفاق عالم میں غور کر کے اللہ کی قدرت کی نشانیوں کے ذریعے اللہ تک پہنچنا اور اللہ کی توحید کا اقرار کرنا، اس واقعے کو بھی بہت خوبصورت انداز میں بیان کیا ہے۔ فرمایا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا، ابراہیم نے اپنے والد آزر سے کہا کہ آپ بتوں کو تراشتے ہیں، بتوں کو بناتے ہیں، اِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اے میرے والد میں دیکھتا ہوں کہ آپ بھی اور آپ کی قوم بھی کھلی کوتاہی میں پڑی ہوئی ہے۔ فرمایا فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَآ كَوْكَبًا، جب رات کا وقت آیا
इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक सितारा देखते हैं, उस सितारे को देखकर कहते हैं हादा रब्बी, क्या ये मेरा रब है। फलम्मा अफला, सितारे हर वक्त मौजूद नहीं रहते, एक वक्त आता है कि सितारे गायब हो जाते हैं। जब सितारा गायब हुआ तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा ला उहिब्बुल आफिलीन, मैं गायब होने वाले और फना होने वालों से मोहब्बत नहीं कर सकता। फलम्मा रअल क़मर बाज़िगन क़ाल हादा रब्बी, चांद को देखा वो उससे भी बड़ा है और ज्यादा चमकता हुआ, तो कहने लगे हादा रब्बी, क्या ये मेरा रब है। फलम्मा अफला, जब चांद भी गायब हो गया, कहने लगे लइल्लम यहदीनी रब्बी लअकूनन मिनल क़ौमिल ज़ालीन, अगर मेरा रब मुझे सही रहनुमाई नहीं करेगा तो मैं भी सीधे रास्ते से हटने वालों में शामिल हो जाऊंगा। फलम्मा रअश्शम्स बाज़िगतन क़ाल हादा रब्बी हादा अकबर, जब सूरज तुलू हुआ तो फरमाए क्या ये मेरा रब है, ये तो सबसे बड़ा है। फलम्मा अफलत, लेकिन आपको मालूम है कि सूरज भी कायम नहीं रहता, उस वो भी बिलाखिर गुरूब हो जाता है। जब सूरज गुरूब हुआ तो कहने लगे या कौम इन्नी बरी उम्मा तुशरिकून, ए मेरी कौम, जिन माबूदों को तुम अल्लाह के साथ शरीक करते हो सब पे फना का लेबल लगा हुआ है, मैं इन तमाम माबूदों से बरात का ऐलान करता हूँ। इन्नी वज्जहतु वज्हिय लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ध हनीफ़न वमा अना मिनल मुशरिकीन, अपना रुख मैं सिर्फ उस जात की तरफ फेरता हूँ जिसने आसमानों और जमीनों को पैदा किया, और मैं शिर्क करने वालों में से नहीं हूँ। इस सूरत में अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत की निशानियां बयान की, फरमाया इन्नल्लाह फालिकुल हब्बि वन नवा, अल्लाह वो जात है जो दाने और घुटली को फाड़ कर तरावर दरख बनाता है। फालिकुल इसबा, रात के अंधेरों में सुबह की किरणें पैदा करता है। वजअल लैल सकन वश्शम्स वल क़मर हुस्बाना, सूरज और चांद को एक हिसाब किताब से उसने चला दिया। वहुवल्लज़ी अनशाकुम मिन नफ्सिन वाहिदा, एक आदम से इतने लाखों करोड़ों इंसानों को बनाकर उसने पूरी जमीन पर फैला दिया। फरमाया वहुवल्लज़ी अनज़ला मिनस समाई माअ फअखरजना बिही नबाता कुल्ली शय, आसमान से पानी बरसाता है और कैसे तरह तरह के नबातात पैदा करता है। फरमाया उन्ज़ुरू इला समरिही दा असमर, इस अनार के फल को खुसूसियत के साथ देखो, जमीन को देखो, ना उसमें अनार का रंग ना उसमें अनार का जायका नजर आएगा, लेकिन कैसा जमीन से अनार, खूबसूरत अनार पैदा होता है, उसमें कैसे दाने पिरोए गए होते हैं। फरमाया उन्ज़ुरू इला समरिही दा असमर वयनई, इसके फलने और इसके पकने के अंदाज को देखो, ये अल्लाह की कुदरत की निशानियां हैं जो अल्लाह के वजूद की दलील और अल्लाह के यक्ता होने की भी दलील है। और फरमाया कि ऐसे माबूद को छोड़कर वजअलू लिल्लाहि शुरका अल जिन, किसी ने जिन को माबूद बना लिया और किसी ने अल्लाह के लिए बेटे और बेटियों को तराश लिया। फरमाया बदीउस समावाति वल अर्ज अन्ना यकूनु लहु वलद, वो जात है जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया, कहां से उसका कोई बेटा हो गया, उसका तो कोई हममिसल और उसकी कोई नजीर नहीं है। इसके बाद अल्लाह ताला ने साफ लफ्जों में ऐलान फरमाया قَدْ جَاءَكُمْ بَصَائِرُ مِنْ رَبِّكُمْ, اے لوگو تمہارے پاس حق آ چکا ہے, بصیرت کی باتیں آ چکی ہیں, فَمَنْ أَبْصَرَ فَلِنَفْسِهِ, جو اس ہدایت پر عمل کرے گا خود اسی کا اپنا فائدہ ہے, اور جو اس سے اندھا من کے چلے گا وہ اپنا ہی نقصان کر رہا ہے۔ اور آخر میں اللہ نے اہل ایمان کو ایک بہت اہم حکم دیا وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ, تم ان باطل خداؤں کو برا بھلا مت کہا کرو, کیونکہ اس کے نتیجے میں وہ تمہارے رب کو جو حقیقی خدا ہے اس کو برا بھلا کہیں گے۔ اس میں اللہ نے ہمیں ایک اصول بیان کر دیا کہ ہم کوئی بھی ایسا کام نہ کریں جس کے نتیجے میں کوئی غیر مسلم یا اسلام دشمن ہمارے بڑوں کو یا ہمارے خدا کو برا بھلا کہنا شروع کر دے۔ یہ ساتویں پارے کا خلاصہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو حقیقی معنوں میں اپنی زندگی میں اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔